बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा अदील हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। बहुत गरमा गरम जो मामलात हैं सियासी, उनके हवाले से बात होगी। इंतहाई कम मुद्दत रह गई है शहबाज शरीफ हुकूमत की। 12 अगस्त को कौमी असम्बली की मुद्दत पूरी हो रही है और अब ये कहा जा रहा है कि आखिरी महीने में शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जो है वो दाखिल हो चुकी है। इसके साथ साथ तरह तरह की पेशगोइयाँ की जा रही हैं, अंदाज़े लगाए जा रहे हैं और एक ख़ास डेवलपमेंट जो हुई है, मौलाना फजल रहमान साहब से मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब ने टेलीफोनिक रब्ता किया है। उनको आप कह सकते हैं कि मना लिया है। मौलाना फजल रहमान ने पेशावर में बड़ा सख्त बयान दिया था कि जिस मकसद के लिए पीडीएम कायम की गई थी, वो मकसद पूरा हो चुका है। यानी इमरान खान की हुकूमत के ख़िलाफ़ ये पीडीएम बनाया गया था और चूँकि फिर वो हुकूमत में तमाम इत्तेहादी जमातें आ गईं तो ये मकसद पूरा हो चुका है। ये उन्होंने नाराज़ी का इज़हार किया था दुबई मुलाकातों के हवाले से। दुबई में नवाज़ शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी की जो मुलाकातें रहीं तो इसमें ज़ाहिर है कि जो इत्तेहादी थे, जो अहम इत्तेहादी थे, जैसे मौलाना फजल रहमान साहब, उनको नज़रअंदाज किया गया और उन्होंने बजा तौर पर इसका गिला भी किया, नाराज़गी का इज़हार भी किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी रब्ता किया मौलाना फजल रहमान साहब के साथ और आज मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने रब्ता किया और उनको एतमाद में लिया। उनको ये बताया कि ये मामूल की मुलाकात थी और इसके बाद नवाज़ शरीफ ने मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को भी हिदायत की है कि बहुत जल्द आप पीडीएम की जो इत्तेहादी जमातें हैं उनका एक इजलास बुलाएं। ये जो हुक्मरान इत्तेहाद की जमातें हैं उनका एक इजलास बुलाएं। तो इसका एक मतलब तो ये लिया जा सकता है कि पीडीएम अभी टूटी नहीं है, पीडीएम का वजूद अभी है और पीडीएम ने ज़ाहिर है कि जब इलेक्शन का ऐलान होगा वहाँ तक काम करना है और इसके बाद भी ये सूरत हाल देखी जानी है कि अगर इलेक्शन का ऐलान होता है, अगर कौमी असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करती है, निगरान सेटअप आता है, तो फिर पीडीएम किस शक्ल में मौजूद होगी भी या नहीं होगी, ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। अब जो पेशगोइयाँ की जा रही हैं, जो अंदाज़े लगाए जा रहे हैं, वो ये लगाए जा रहे हैं कि आने वाला जो निगरान सेटअप है उसका उसके जो अज्ज़ाए तरकीबी हैं वो कैसे तश्कील दिए जाएंगे, कौन निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनेगा, निगरान काबीना में कौन कौन होगा, इस हवाले से भी तमाम सियासी जमातें जो हैं वो मुशावरत कर रही हैं। इन मुशावरतों में ज़ाहिर है कि तहरीक इंसाफ नहीं है। अब ये भी कहा जा रहा है, कुछ जो इस्लामाबाद में सीनियर सहाफ़ी हैं, जो बाखबर हल्के हैं, वो ये कह रहे हैं कि जब तक पूरा बंदोबस्त नहीं किया जाता इमरान खान साहब का, इस साल इलेक्शन का इम्कान जो है वो बहुत कम ही नज़र आता है। अगर 12 अगस्त को ख़ुद ब खुद ये असम्बली तहलील हो जाती है, अपनी मुद्दत पूरी कर लेती है, तो 2 महीने के अंदर अंदर यानी सितंबर अक्टूबर में ये इलेक्शन हो सकते हैं। और अगर कौमी असम्बली को 1-2 दिन पहले तहलील कर दिया जाए तो फिर 3 महीनों के 90 दिन के अंदर अंदर इन इलेक्शन का इंतखाबात का इनेकाद होगा। अब कौन बनेगा वज़ीर-ए-आज़म, ये बड़ा अहम सवाल है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म कौन बनेगा और जब इलेक्शन हो जाएंगे तो उसके बाद कौन वज़ीर-ए-आज़म बनेगा, तमाम तर जो अंदाज़े हैं वो घूम रहे हैं नवाज़ शरीफ साहब के इर्द गिर्द। कहा जा रहा है कि चौथी बार वो ख्वाहिश रखते हैं कि उनको वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाए। अब ज़ाहिर है कि ये बहुत कठिन मरहला है, बहुत मुश्किल मराहिल से उन्होंने गुज़रना है, अपने केसेस का सामना करना है। अदलिया में जो बड़ी तब्दीली आने वाली है उससे भी मुस्लिम लीग नून को काफ़ी उम्मीदें हैं और इन्हीं उम्मीदों की बुनियाद पर कहा जा रहा है कि आने वाले जो वज़ीर-ए-आज़म हैं वो नवाज़ शरीफ ही होंगे। लेकिन नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ की दोनों की जो शख्सियत है और जो दोनों का मौक़िफ़ है उसमें बड़ा फ़र्क है। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो काफ़ी लचकदार समझे जाते हैं और एस्टेब्लिशमेंट के साथ बनाए रखने के हवाले से कुछ लोगों का ख़्याल है कि वो ही अगले वज़ीर-ए-आज़म हो सकते हैं, जबकि नवाज़ शरीफ की कभी भी नहीं बन सकी एस्टेब्लिशमेंट के साथ। लेकिन जितनी भी मुस्लिम लीग नून की सियासत है या शहबाज शरीफ साहब की सियासत है वो घूमती है, वो मरहून मिन्नत है नवाज़ शरीफ साहब के, और ज़ाहिर है कि उनके नाम के बग़ैर, उनके किरदार के बग़ैर मुस्लिम लीग नून की सियासत ही नहीं है। मुस्लिम लीग के अंदर ये जो नून है ये भी नवाज़ शरीफ के नाम से ही
اخذ کیا گیا ہے، اور ظاہر ہے کہ اس ساری صورتحال میں آپ پھر مریم نواز کے کردار کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ مریم نواز نے انتہائی مشکل وقت میں پارٹی کو سنبھالا دیا، اپنے والد نواز شریف کے بیانیوں کو نہ صرف زندہ رکھا، یہاں پر مشکل وقت میں جب وزیر اعظم عمران خان تھے انہوں نے بڑے بڑے جلسے کیے، انہوں نے اپنے ووٹ بینک کو تحریک انصاف کے ہاتھوں زیادہ نقصان نہیں پہنچنے دیا۔ اب پنجاب کی حد تک مریم نواز اور حمزہ شہباز کے کردار کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے کہ ان کی کیا پوزیشن مستقبل میں ہو سکتی ہے۔ اب وزیر اعظم کے عہدے کی جہاں تک بات ہے تو نواز شریف، شہباز شریف اور بلاول بھٹو ان کے نام لیے جا رہے ہیں، اور بلاول بھٹو کے حوالے سے آصف علی زرداری اشاروں کنایوں میں یہ کہہ چکے ہیں، وہ خواہش کا اظہار کر چکے ہیں کہ بلاول بھٹو کو آئندہ وزیر اعظم ہونا چاہیے۔ خود بلاول بھٹو کے فیورٹ جو وزیر اعظم ہیں وہ شہباز شریف ہیں، اور بڑا واضح انداز میں آصف زرداری یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم جب اقتدار میں آئیں گے تو معیشت کی بہتری کے لیے کام کریں گے، یعنی وہ بھی خواہش رکھتے ہیں کہ وہ اقتدار میں۔ اب یہ ساری چیزیں الیکشن میں کامیابی پر منحصر ہیں۔ اگر کوئی بھی سیاسی جماعت الیکشن میں کامیابی حاصل کرتی ہے، یعنی سب سے زیادہ نشستیں حاصل کرتی ہیں، تو ظاہر ہے کہ وزیر اعظم بھی اسی جماعت کا ہوگا۔ جو جے آئی ٹی میں آج پیشی ہوئی سابق وزیر اعظم عمران خان کی، تو انہوں نے 50 منٹ ان سے پوچھ گچھ کی گئی، اور انہوں نے یہ کہا کہ 9 مئی کو ان کا منصوبہ صرف پرامن احتجاج کا تھا، اور انہوں نے کبھی کنٹونمنٹس کے اندر فوجی تنصیبات کے اوپر حملہ کرنے کی کوئی ہدایت نہیں دی اپنے کارکنوں کو۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا جے آئی ٹی کے سامنے کہ یہ ساری پی ڈی ایم حکومت کی سازش تھی تحریک انصاف کو دبانے کے لیے، اس کو متاثر کرنے کے لیے، اس کو نقصان پہنچانے کے لیے، اس کو بدنام کرنے کے لیے۔ اور ساتھ ساتھ عمران خان نے جے آئی ٹی کی ٹیم کو متنبع لہجے میں، یعنی اس کو جیسے انتباہ کر رہے ہوں، جیسے ان کو دھمکی کا لفظ بھی مناسب رہے گا یہاں پر، کہ جیسے وہ دھمکا رہے ہوں کہ جی آنے والے الیکشن میں تحریک انصاف نے جیتنا ہے، یعنی عمران خان صاحب بھی یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ وہ دوسری مرتبہ وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ تو پھر مریم نواز کا کردار اور حمزہ شہباز کا جو کردار ہے وہ پنجاب کی حد تک ڈسکس کیا جانے لگا ہے، اور پنجاب میں ان کی کیا پوزیشن ہو سکتی ہے۔ خاتون وزیر اعلیٰ بنایا جا سکتا ہے مریم نواز کو، اور بیچ میں آپ کئی سالوں سے یہ سلسلہ بھی آپ دیکھیں کہ شریف فیملی کے اندر خلیج پیدا کرنے کی کوششیں بھی کی جا رہی ہیں، سازشی تیوریاں جو ہیں وہ پروان چڑھانے کی کوشش کی گئی۔ دونوں بھائیوں کو، چھوٹے بڑے بھائی کو ایک دوسرے سے متنفر کرنے کی کوشش کی گئی، کزنس کو ایک دوسرے سے بدظن کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن ان چیزوں کا خاتمہ کرنے کے لیے شہباز شریف اور جو مریم نواز کا کردار ہے وہ انتہائی پازیٹیو رہا۔ اب جب یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں اور اسلام آباد میں کافی یہ خبریں، یہ اندازے، یہ تبصرے، یہ پیشگوئیاں ہو رہی ہیں آئندہ وزیر اعظم کے حوالے سے، اور جب بھی کوئی ایسی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ جو نواز شریف نے رابطہ کیا مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ، یہ محاذ تو تقریباً میرا خیال ہے کہ ٹھنڈا ہو گیا ہے، لیکن خیبر پختونخوا کا جو محاذ ہے وہ ابھی تک گرم ہے۔ سردار حسین بابک سابق پارلیمانی لیڈر ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی میں عوامی نیشنل پارٹی کے، انہوں نے آج سخت بیان جاری کیا ہے عدنان جلیل کے حوالے سے، کہ عدنان جلیل نامزد کردہ تھے عوامی نیشنل پارٹی کے، تو انہوں نے اپنا یہ نام واپس لے لیا ہے اور اشرف داوڑ کا نام تجویز کیا ہے۔ ایک سمری، یہ عدنان جلیل صاحب جو ہیں حاجی عدیل صاحب کے صاحبزادے ہیں، سابق ڈپٹی اسپیکر صوبائی اسمبلی اور کافی سینئر رہنما تھے عوامی نیشنل پارٹی کے۔ عدنان جلیل ان کے صاحبزادے ہیں۔ عوامی نیشنل پارٹی کے کوٹے میں ان کو نگران کابینہ میں شامل کیا گیا تھا، اور حاجی غلام علی صاحب کے یہ دوست بھی ہیں، چیمبر کی سیاست میں ان کے دیرینہ ساتھی بھی ہیں، قریبی دست راست آپ ان کو کہہ سکتے ہیں۔ اب جب عوامی نیشنل پارٹی اور گورنر خیبر پختونخوا کا معاملہ گرم ہوا ہے تو عوامی نیشنل پارٹی نے اپنا نام یہ واپس لے لیا ہے۔ سمری گئی ایک مرتبہ گورنر کے پاس، وزیر اعلیٰ اعظم خان نے سمری بھیجی کہ اس کو کابینہ سے نکالنے کے لیے، تو گورنر حاجی غلام علی نے یہ سمری اعتراضات لگا کر واپس کر دی۔ یہ سمری دوبارہ وزیر اعلیٰ نے گورنر خیبر پختونخوا کو بھیجی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ عدنان جلیل صاحب کابینہ میں رہیں گے یا نہیں رہیں گے، کیونکہ اب معاملہ وزیر اعلیٰ اور گورنر کے مابین بھی ہے۔ بیچ میں چونکہ جے یو آئی اور عوامی نیشنل پارٹی کا جو لڑائی ہے وہ خاصی گرم ہے، تو اس لڑائی کا جو نتیجہ برآمد ہوگا
یہ بھی جیسی ہی کوئی چیز اس میں سے برآمد ہوگی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔